أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برادران اسلام اے آر الحاجری اسلامک چینل ہے یہ آپ کا اپنا چینل ہے عبد الرحمن بن عثمان الحاجری میرے فرزند یہ ان کا چینل ہے آپ سے گزارش ہے کہ اس چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں شیئر کریں زیادہ سے زیادہ اور بیل آئیکن کو پریس کریں زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں تک اس چینل کو پہنچانے کا ذریعہ بنیں اور آپ کے کمنٹس اس سے متعلق اس چینل کے متعلق آپ ضرور اپنے کمنٹس ہم تک پہنچائیں اس چینل تک پہنچائیں تاکہ اگر کہیں ہماری غلطی ہو تو اس کی اصلاح کی جا سکے اور زیادہ سے زیادہ بہتر معلومات اسلام سے متعلق آپ تک پہنچائی جائے اس چینل کے ذریعے سے قرات کلام پاک اور علماء کرام کے بیانات
कुरान और हदीस की रोशनी में आप तक पहुंचाए जाएंगे। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।